کے مدینہ میں آپ نے ایک نعتیہ مشاعرہ بھی اناؤنس کیا ہے، جناب شفیق عابد کو ساری دنیا غور سے صرف ان کی نظامت نہیں بلکہ ان کی شاعری بھی سنتی ہے. آپ سماعت کر رہے ہیں جناب شفیق عابد سے ان کا کلام جو بنگلور سے تشریف لائے. قابل مبارکباد ہیں تمام منتظمین، اس لیے کہ آج ایسے محسوس ہو رہا ہے شہنشین کو دیکھ کر کے پورا بھارت یہاں پر موجود ہے، ہر مذہب کا انسان یہاں موجود ہے. یقیناً ایسی محفلیں ہر شہر میں ہر گاؤں میں ہونی چاہیے، اور ساہتیہ پریوار ہی ایک ایسا پریوار ہے جو ہماری تہذیب کو بچا سکتا ہے. سیاسی سازشوں سے اس کا رتبہ گھٹ نہیں سکتا. کیا بات ہے شفیق صاحب، سیاسی سازش، آپ کی توجہ چاہوں گا کہ سیاسی سازشوں سے اس کا رتبہ گھٹ نہیں سکتا. یہ جذبہ عشق کا ہے، نفرتوں میں بٹ نہیں سکتا. اللہ شاعری ہو رہی. سیاسی سازشوں سے اس کا رتبہ گھٹ نہیں سکتا، یہ جذبہ عشق کا ہے، مذہبوں میں بٹ نہیں سکتا. کئی صدیوں نے ہم کو پیار کے رشتے میں باندھا ہے، اس کا ثبوت یہ شہنشین ہے. کئی صدیوں نے ہم کو پیار کے رشتے میں باندھا ہے، یہ وہ رشتہ ہے جو تلوار سے بھی کٹ نہیں سکتا. اللہ اکبر. کئی صدیوں نے ہم کو پیار کے رشتے میں باندھا ہے، یہ وہ رشتہ ہے جو تلوار سے بھی کٹ نہیں سکتا. اور چار مصرے آپ کی سماعتوں کی زندہ باد آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. یقیناً آپ لوگ یقیناً بیدار ہیں، آپ کے دل کی بات میرے دل کی بات، ہر اس حساس جمہوریت پسند انسان دل کی بات کی ترجمانی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. عطا کریں. نہ شہر شک میں نہ قصر گمان میں رہتے ہیں، نہ شہر شک میں نہ قصر گمان میں رہتے ہیں، نہ شہر شک میں نہ قصر گمان میں رہتے ہیں، یقین والے ہیں روشن جہاں میں رہتے ہیں. اللہ شعر کا ہے، خوبصورت مطلب. واہ واہ. نہ قصر شک میں نہ شہر گمان میں رہتے ہیں، یقین والے ہیں روشن جہاں میں رہتے ہیں، لہو میں اپنے ہیں انسانیت کے جرسو میں، زمین پر رہ کے بھی ہم آسمان میں رہتے ہیں. لہو میں اپنے ہیں انسانیت کے جرسو میں، زمین پر رہ کے بھی ہم آسمان میں رہتے ہیں. ابھی ٹیپو سلطان کی بات چل رہی تھی، میں اسی سرزمین سے تعلق رکھتا ہوں. چار مصرے سماعت فرمائے. کرناٹک کی سرکار نے اعلان کیا کہ جنم دن سرکاری طور پر منایا جائے، تو ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا. آپ لوگوں نے ٹی وی میں دیکھا ہوگا. میں چار مصرے آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، اس لیے کہ میرا فرض بنتا ہے میں جس سرزمین سے تعلق رکھتا ہوں اس کی بھی ترجمانی ہو. دنیا کو غلط راہ دکھانا نہیں آتا. اللہ. دنیا کو غلط راہ دکھانا نہیں آتا، نفرت کی ہمیں آگ لگانا نہیں آتا. دنیا کو غلط راہ دکھانا نہیں آتا، نفرت کی ہمیں آگ لگانا نہیں آتا. ٹیپو کے پیروکار ہیں ہم، اس لیے ہم کو ظالم کے آگے سر کو جھکانا نہیں آتا. زحمت کریں شفیق صاحب. دنیا کو غلط راہ دکھانا نہیں آتا، نفرت کی ہمیں آگ لگانا نہیں آتا. ٹیپو کے پیروکار ہیں ہم، اس لیے ہم کو ظالم کے آگے سر کو جھکانا نہیں آتا. ظالم کے آگے سر کو جھکانا نہیں آتا. البتہ یہ اعلان کرتا ہوں آپ کی جانب سے، اور زحمت تمام اس لیے کہ شعرائے اکرام کی کثیر تعداد موجود ہے، فتنہ پرور دیش بھکتی کے جو دعوے دار ہیں، فتنہ پرور دیش بھکتی کے جو دعوے دار ہیں، اصل میں وہ لوگ ہی اس ملک کے غدار ہیں. واہ صاحب. فتنہ پرور دیش بھکتی کے جو دعوے دار ہیں، اصل میں وہ لوگ ہی اس ملک کے غدار ہیں. آزما کر دیکھ لو ہندوستان کے نام پر، آج بھی ہم سر کٹانے کے لیے تیار ہیں. بھائی سبحان اللہ. آزما کر دیکھ لو ہندوستان کے نام پر، آج بھی ہم سر کٹانے کے لیے تیار ہیں. چار میں سے آخری زحمت تمام، ایک ایسی حقیقت آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. بات کرنی ہے تو کر جمہوریت آباد کی،
कोई मेरे देश को हिंदुस्तान कहता है, कोई भारत कहता है, कोई इंडिया कहता है, मैं एक नए नाम से मेरे देश को याद कर रहा हूं। इसलिए कि ऐसा देश दुनिया में कहीं नहीं, मैं कई मुल्कों का दौरा कर चुका, लेकिन मेरे देश पर इसलिए फख्र है कि कई मजहब के लोग, कई जबान के लोग भाईचारगी के साथ जीते हैं। बात करनी है तो कर, जमहूरियताबाद की लग तरानी छोड़कर नमरूद और सद्दात की, अरे देश की मिट्टी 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 जरा सा सूंघ कर तो आजमा, आएगी खुशबू हमारे आबा अजदाद की।